अस्सलाम वालेकुम साथियों, NDRMF के पॉडकास्ट वॉइसेस ऑफ रेजिलियंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और आज बिलाल अनवर साहब जो कि CEO हैं NDRMF के, आपको पता ही है कि हर पॉडकास्ट में वो किसी न किसी मेहमान को लेके आते हैं मुझसे और आपसे मिलवाने के लिए। और इस दफ़ा के मेहमान एक नहीं दो हैं। और बिलाल साहब का कहना है कि भी ये वो मेहमान हैं जो कल को हमारी जगह बैठे होंगे, यानी फ्यूचर के पॉलिसी मेकर्स हैं, डिसीजन मेकर्स हैं, यानी कि आजकल के नौजवान स्टूडेंट्स। इनकी भी ज़रा सुने कि हो सकता है हमारी नस्ल ने जो DRR के हवाले से, क्लाइमेट चेंज के हवाले से, क्लाइमेट के हवाले से जो हमने एज ह्यूमंस रेजिस्टेंस अपनी डेवलप करनी है, जो स्ट्रेटजीज़ बनानी है, उस हवाले से इनके पास हो सकता है हमसे ज़्यादा अच्छा मशवरा हो, ज़्यादा अच्छे सोल्यूशंस हो। और इनका ताल्लुक़ NYCC से है। नाम है इनका उमैर और मोमिल। लेकिन सबसे पहले हम वेलकम करेंगे बिलाल साहब को। अस्सलाम वालेकुम बिलाल साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। इट्स ऑलवेज वेरी गुड टू कम बैक टू दिस सीरीज जी। अच्छा, और आज का तो जनाब पॉडकास्ट ये देखें ना, इस्लामाबाद की खूबसूरत, वो कहते हैं पुरफ़ज़ा बैकड्रॉप के अंदर है ना। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही अच्छा एनवायरनमेंट है और बहुत अच्छा सेटअप है और यूथ के हवाले से ये बड़ा एक फिटिंग है, अप्रोप्रिएट भी है। एग्जैक्टली। तो उमैर और मोमिल हमारे साथ हैं जी। वेलकम। तो उमैर ज़रा बताओ NYCC के बारे में कि आपका ये इदारा क्या है, और उसके बाद फिर हम बिलाल साहब से पूछेंगे कि ये आपको कैसे साथ लेके चल रहे हैं। थैंक यू सर फॉर हैविंग अस। सर, NYCC जो है वो बेसिकली हमने यूथ ने और स्टूडेंट ने ऑर्गेनाइज़ किया। हमने ये ज़रूरत समझी कि क्योंकि इस वक्त जो है क्लाइमेट चेंज है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और मुल्क के लिए, वतन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वक्त चूँकि मुख्तलिफ़ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो काम कर रहे हैं, और लेकिन वो दूसरे ऑर्गेनाइजेशन जो है उसमें ये कि उनकी जो सेक्टर्स है या एरियाज़ ऑफ इंटरेस्ट है वो बहुत ज़्यादा होते हैं। जस्टिस के ऊपर भी काम करता है, क्लाइमेट के ऊपर भी, वेलफेयर के भी, रिहेबिलेशन के ऊपर भी, और मतलब मुख्तलिफ जो सेक्टर्स है उसको टच कर। लेकिन हमने सोचा कि हम थोड़ी सी यूनिकनेस के साथ काम करें और हम सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट एंड क्लाइमेट के साथ रिलेवेंट जो सब्जेक्ट है उसको डिस्कस कर दें। तो मोमिल करते क्या हैं आप लोग? बेसिकली हमारा ऑर्गेनाइजेशन जो है तो यूथ बेस्ड है। हमने ऑल ओवर द पाकिस्तान से यूथ को अपने साथ इंगेज करके रखा हुआ है, और हम चाहते हैं कि जो भी इन फ्यूचर या अभी इन प्रेजेंट पाकिस्तान को क्लाइमेट रिलेटेड इश्यूज़ आ रहे हैं उस पे हम यूथ को साथ लेके चलें, यूथ को लेके काम करें। जैसे कि एज एन वॉल्टियर्स डिफरेंट डिज़ास्टर्स आते हैं उनमें उनसे हम काम करवा सकते हैं। अवेयरनेस उनके थ्रू हम ऑल ओवर द पॉपुलेशन फैला सकते हैं और इस तरह एजुकेट कर सकते हैं हम यूथ के थ्रू, क्योंकि यूथ आर वेरी मच एनर्जेटिक। और पाकिस्तान की यूथ को इस तरह के कोई उनको मिले तो दे आर सो गुड इन इट। अच्छा बिलाल साहब, NDRMF जैसा इदारा और आप जैसे माहिरीन जिनका इतना वसी तजुर्बा है, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दूसरे ममालिक का भी, क्या NDRMF को क्या फ़ायदा होता है इन जैसे नौजवान ब्रेन्स के साथ काम करने का, और क्यों करते हैं? जी बहुत शुक्रिया। पहली तो बात यह है कि पाकिस्तान में जो यूथ का इस वक्त रेशो है वो कोई 65% से ज़्यादा है, 65 to 70%, 68% ठीक है। तो एक तो बात है कि कोई भी प्रोग्राम, कोई भी एक्शन, कोई भी पॉलिसी ख़ास तौर पे जो नेशनल स्केल के ऊपर हम इम्प्लीमेंट करना चाह रहे हैं या कोई एक्शन मोबिलाइज़ करना चाह रहे हैं, वो आप 68% को भूल के उनको साथ लिए बगैर तो उसकी कामयाबी किसी सूरत हो ही नहीं सकती। तो हमारे लिए ये डिसीजन बहुत आसान था, रिलेटिवली आसान डिसीजन था। अच्छा, इस वजह से। और दूसरी वजह यह है कि यूथ ने इस इशू के ऊपर काम करना है, इसको आगे लेके चलना है। इन्होंने ही नए सोल्यूशन लेके आने हैं, नई पॉलिसीज़ को लेके आना है, उन पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करना है। NDRMF ने जब ये देखा कि हम एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में काम करना चाह रहे हैं, क्योंकि हमारा मैंडेट ही ऐसा है डिज़ास्टर रिस्क रिडक्शन का, क्लाइमेट एक्शन का, क्लाइमेट अडेप्टेशन का, तो इसमें शॉर्ट टर्म में हम कुछ इतना ज़्यादा इम्पेक्ट कर नहीं सकते। और हम ऐसे प्रोग्राम ज़रूर कर रहे हैं और ऐसे प्रोजेक्ट्स, ऐसे इंटरवेंशंस कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं जो शॉर्ट टर्म होती हैं, लेकिन हमारा मैंडेट एक लॉन्ग टर्म बेसिस है। तो लॉन्ग टर्म में यूथ हमारे लिए सबसे बेहतर फोर्स है, और ये इश्यूज़ को समझते भी हैं, अपने आप को रेलिवेंट भी रखते हैं और अपने आप को नॉलेजेबल भी रखते हैं। अच्छा बिलाल साहब, इंटरनेशनली देखा जाए तो अब COP28 हो या जो भी कॉप, उसके अंदर हम देखते हैं कि यूथ की आवाज़ अब बहुत ज़्यादा सुनी जाती है। लेकिन ये कोई इतनी पुरानी कहानी नहीं है। शुरू में तो सिर्फ माहिरीन बैठते थे और फैसले कर देते थे। अब हम देखते हैं कि यूथ बहुत ज़्यादा क्लाइमेट एक्टिविज़म की तरफ हमें नज़र आता है। तो ये कहानी कब से शुरू हुई?
यूथ बिल्कुल इसमें तकरीबन शुरू से ही एंगेज है। अगर हम 1992 से जब से ये कन्वेंशन हुआ तो ज़ाहिर है कि शुरू के सालों में तो इतनी ज़्यादा यूथ की एंगेजमेंट नहीं थी, और ज़ाहिर है साइंटिस्ट थे, जो पॉलिसी मेकर्स थे या डिप्लोमेट्स होते थे, वो पॉलिसी मेकिंग में कर रहे थे। टर्निंग पॉइंट जो मैं समझता हूँ वो 1995 में क्योटो प्रोटोकॉल जब अडॉप्ट हुआ था UNFCCC के कॉन्टेक्स्ट में, तो हमने सुना कि उस वक़्त, मैं तो उसमें नहीं था, मैं 1999 में एक्चुअली एंगेज हुआ इसमें, तो हमने सुना कि क्योटो में यूथ का प्रेशर इतना बिल्डअप हो गया था और एक तरह से एक्टिविज़म इतना इवॉल्व हो गया था कि पॉलिसी मेकर्स को एक दफ़ा दोबारा कमरों में वापस जाके और नए सिरे से नेगोशिएट करना पड़ा, और जिसकी वजह से क्योटो प्रोटोकॉल जो है एग्री हुआ। उसके बाद हमने मराकश में भी ये चीज़ देखी 23 में, और उसके बाद 2010 में 2003 में था मेरा। 2003 में सॉरी, और उसके बाद हमने इसको कोपेनहेगन में भी देखा। पेरिस में जो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट अडॉप्ट हुआ, उसमें यूथ की एंगेजमेंट वो अपने इंतहा पे थी और बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले किया। ये सिर्फ एक्टिविज्म करते हैं, ज़रा शोर शराबा करते हैं, या कोई काम की बात भी, कोई इनकी तरफ से कोई यूनिक आइडियाज़ भी आते हैं? नहीं, इनकी तरफ से यूनिक आइडियाज़ भी आते हैं और बड़ी इनकी एंगेजमेंट होती है। पॉलिसी मेकिंग में इनके ये अच्छे ऑप्शंस लेके आते हैं जो कि बाकायदा तौर पे कंसिडर किए जाते हैं। अब तो यूथ को वहाँ पे एक सीट भी दी जाती है, उनको स्पीकिंग स्लॉट भी दिया जाता है, लेकिन एक्टिविज़म भी ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि वो एक जो अवेयरनेस रेजिंग और मीडिया हाइप क्रिएट करना और लोगों में एक वो एनर्जी का लेवल लेके आना, वो भी बहुत हद तक ज़रूरी है। लेकिन ये है कि एक इनकी बड़ी कंस्ट्रक्टिव कंट्रीब्यूशन रहती है, और यही चीज़ एक्चुअली मैं अब पाकिस्तान के यूथ में आती हुई देख रहा हूँ। इन जैसे लोगों का आना और इस इशू के ऊपर वॉलंटियरली काम करना, ज़ाहिर है कि हम इन्हें थोड़ा बहुत सपोर्ट कर सकते हैं, चैनलाइज कर सकते हैं इनकी एनर्जीज़ को, इन्हें थोड़ी बहुत हम कोऑर्डिनेशन दे सकते हैं, लेकिन आइडियाज़ इन्हीं की तरफ से आएंगे और हम उन्हें सिर्फ लेके आगे चलेंगे और राइट ग्रुप ऑफ पीपल्स और उन लोगों तक पहुंचाएंगे। ये हम अपना काम कर रहे हैं। अच्छा, मोमिल एंड उमैर, ये बताएं कि क्या आप अभी, तो जैसे कि बिलाल साहब ने बताया कि आप एज वॉलंटियर्स ही काम कर रहे हैं आउट ऑफ पैशन, लेकिन पैसा, नौकरी, करियर एक बहुत बड़ी रियलिटी है और इससे आप आंखें नहीं चुरा सकते। इस वक्त बहुत से यंगस्टर्स भी ये पॉडकास्ट देख रहे हैं, आप क्या उन्हें मशवरा देंगी, और आप भी उमैर इस पे ऐड कीजिएगा कि क्या करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं आने वाले सालों में, आने वाले वक्तों में, जबकि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा डिज़ास्टर्स का टारगेट रहा है और फ्यूचर में भी प्रेडिक्ट यही किया जा रहा है? जैसे कि मैं ख़ुद भी स्टूडेंट हूँ सोशियोलॉजी की, तो आई थिंक कि इस फील्ड में यूथ के लिए भी काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है। जैसे कि आप डिफरेंट NGOs देखते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस देखते हैं कि वो इस इशू पे काम करते हैं। अभी तो हम इस पे वॉलंटियरली काम करें, लेकिन हमारा एम यही है कि थोड़ा सा बड़े लेवल पे जाके जो हमारे साथ यूथ काम कर रहे हैं उनको हम जॉब अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करें, इस तरीके से उनको ऐसे इंगेज करें उनको प्रोजेक्ट्स वगैरह में, ताकि उनको भी अपनी लाइवलीहुड चलाने के लिए, उनको भी अपना करियर इस्टेब्लिश करने के लिए उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिले। उमैर, आप कुछ ऐड करेंगे इसमें? सर ने जैसे, सर बिलाल अनवर साहब ने जैसे कहा कि इसमें यूथ जो है उसका रोल बहुत ज़्यादा होता है, तो सर अगर हम देख ले तो प्रोएक्टिव में या मिटिगेशन में या इसके बाद एडप्टेशन में या रिएक्शन में, बहुत दोनों साइडों पे यूथ का बहुत ज़्यादा रोल होता है। आप जब भी डिज़ास्टर या कोई भी ऐसा मुसीबत आ जाता है तो उसमें ऑफ कोर्स गवर्नमेंट के इदारे होते हैं, रिस्को है या आर्मी है, जो भी है, लेकिन इसके साथ साथ हमने यूथ को इक्वली देखा है कि उनके साथ वॉलंटियरली वो काम करते हैं। अब ज़रूरत इस चीज़ की कि हम उन यूथ को किस तरह से अवेयर कर लें कि हमने प्रॉपर तरीके से अपने किस तरह से चीज़ों को हैंडल करना है। वहाँ पे जो डिज़ास्टर आ जाता है या सैलाब आ जाती है या फ्लड या जो व्हाटएवर जो भी आ जाते हैं, उसमें अपने किस तरह से कि आप भी सेफ रहे और आवाम को भी सेव कर ले। और इसके साथ ही जैसे कि सर ने कहा कि आपने भी फरमाया कि इसमें यूथ के लिए अपॉर्चुनिटी, अब क्लाइमेट चेंज जो सब्जेक्ट है उसमें ये नहीं कि सिर्फ बायोलॉजिकल साइंस के सब स्टूडेंट होते हैं या लिटरेचर स्टूडेंट होते हैं या दूसरे, इसमें बल्कि मैंने यहाँ तक आजकल देखा है कि PTCL वाले भी इस चीज़ को लॉन्च कर रहे हैं, जेज वाले, मोबिलिंक वाले भी इसके ऊपर काम कर रहे हैं, मतलब पूरी दुनिया इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो अगर हम यूथ को
اور ہماری یوتھ کا یہ مسئلہ اور اسٹوڈنٹ کا بھی ہمیں بھی کہ وہ اویئر نہیں ہے, اس کی کونسلنگ صحیح طرح سے نہیں ہوئی ہے, اور پھر ان کا جو پراپر ایک سبجیکٹ میں وہ MS یا BS کر جاتے تو اسی میں ہی صرف لگا رہتا ہے. یہ نہیں کہ ملٹی سائڈ یا ملٹیچیوڈ کی طرف جائے, ملٹی سائڈ کو دیکھ لے اور اس میں کلائمیٹ جو ہے اس کے ریلیونٹ سبجیکٹ بھی دیکھ لے, اپنے سبجیکٹ کو بھی دیکھ لے. لیکن جو کلائمیٹ کے ساتھ ریلیونٹ سبجیکٹ ہے, واٹر سیکیورٹی ہے, فوڈ سیکیورٹی ہے, ایگریکلچر ہے, ڈیورسٹی ہے, یہ چیزیں جو اس کے اوپر اگر وہ جائیں تو اس میں پوری دنیا میں, پاکستان میں بھی اور پوری دنیا اس کو ہائر بھی کریں گے, اور ڈیمانڈ بھی ہے. لیکن ہم ان لوگوں کا اویئر کریں گے کہ آپ کلائمیٹ کے اوپر آئے. کلائمیٹ کا ملک کا بھی ایک ایشو ہے, دنیا کا بھی ایک ایشو ہے, اور اس میں آپ کے لیے جب اپورچونیٹی کا بھی فیسیبلٹی بہت زیادہ ہے. بلال صاحب, NYCC کے ساتھ NDRMF کر کیا رہا ہے, وہ ایکچوئل پروجیکٹ کیا ہے جس پہ آپ عمیر اور مومل اور ان جیسے دوسرے نوجوانوں کو ان کی کیپیسٹی بلڈ کرتے ہیں؟ وٹ ایکچولی ہیپنز؟ جی آپ کا جواب دینے سے پہلے صرف میں یہ بتا دوں کیونکہ یہ جابز اور اس والے سے پہلے تو بات یہ ہے کہ جو بھی سیکٹرز ہیں, جتنے بھی ہیں نئے سیکٹر جو ایوالونگ سیکٹرز ہیں, ان میں کلائمیٹ چینج کا جو ریلیونس ہے وہ بہت زیادہ ہے. ہم ایکچولی سولوشن اورینٹیڈ اور سولوشن پرووائڈرز بننا چاہ رہے ہیں, اور اس میں اگر آپ ٹیکنالوجی کو دیکھ لیں, انرجی کو دیکھ لیں, واٹر کو دیکھ لیں, کسی کو بھی دیکھ لیں, تو اپرچونٹیز ہیں اور ایوالو ہو رہی ہیں. سائنٹیفک سائڈ کے اوپر یہ سوشیالوجی سے آئی ہیں, تو اس میں دیکھنا I mean this is all about behaviors, it boils down to the behavior, and that's where the sociological or social sciences actually come into the picture. بلکہ میں تو یہ اکثر یوتھ کو کہتا ہوتا ہوں, میں کافی زیادہ اس قسم کے ایونٹس میں جاتا ہوں کہ ٹو ورک ان کلائمیٹ چینج از اے کول جاب. We have to make it as a cool job. So you have to think it like this کہ ہم solution providers. کسی زمانے میں ہم MBA کا تھا جی, MBA کرتے تھے جی, مطلب کول ہے جی, MBA کر رہا ہے ساڈا پتر, ہے نا؟ So exactly میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں میں کول جاب کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, being a climate policy practitioner. اچھا, جو آپ نے کویشچن کیا اس کے حوالے سے کہ NYCC کے ساتھ NYCC کے ساتھ, سو NYCC کو ایک تو یہ ہے کہ ہم انہیں بیسیکلی یوز کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ اویئرنیس ریزنگ میں, انگیجمنٹ میں, آؤٹ ریچ میں ہمیں ہیلپ کریں, اور جو ان کے اپنے نیٹ ورکس ہیں یوز کے حوالے سے یونیورسٹیز میں, اکیڈیمیا میں, وہاں تک ہم اپنی آواز پہنچانا چاہ رہے ہیں, اور وہاں سے لوگوں کو ہم یوز کو اپنے ساتھ انگیج کرنا چاہ رہے ہیں. ایک یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہم ایک بہت بڑے پروگرام کے اوپر کام کر رہے ہیں جس کا بیسیکلی مقصد ہے کیپیسٹی بلڈنگ. NYCC سے ہم نے شروع کیا ہے, ہم ان کو ٹریننگ دے رہے ہیں, پروجیکٹ ڈیزائن کی ٹریننگ دے رہے ہیں, جو ڈفرینٹ DRR کے کنسپٹ ہیں یا DRF کے کنسپٹس ہیں ان کے اوپر ٹرین ان کو کر رہے ہیں, ان کی اویئرنیس ریزنگ اور ان کی نالج بلڈنگ اور نالج بیس کو انکریز کر رہے ہیں. اور ہم چاہیں گے کہ اسی جب فردر گوئنگ ڈاؤن دا روڈ کہ یہ ہمارے ساتھ انگیج ہوں اور ہمارے ساتھ ایکچولی پروجیکٹ ڈیزائن اور امپلیمنٹیشن کے اوپر کام کریں. کوئی فائدہ ہوگا NDRMF کو خود سے اس طرح کی, ان کی تو کیپیسٹی بلڈ ہو گئی, آپ کو کیا فائدہ ہوا؟ سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ کمیونٹیز کو فائدہ ہوگا, سوسائٹی کو فائدہ ہوگا جب یہ جا کے ایکچولی یہ کام کریں گے. لیکن ہمیں فائدہ یہ ہوگا کہ ہم ان کو آنے والے سالوں میں ہم ان کو فٹ سولجرز دیکھ رہے ہیں آن دا گراؤنڈ, یہ جب امپلیمنٹ کرتے ہیں, ہمارے پروجیکٹس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. لیکن اس سے بھی زیادہ یہ کمیونٹیز کے جو کنسرنس ہیں, نیچے سوسائٹی کے جو کنسرنس ہیں, وہ ان کو ہم تک لے کے آتے ہیں, اور ہم ان کنسرنس کو, ان ریئل ایشوز کو اپنے پروجیکٹس میں, اپنے انٹرونشنس میں, اپنے فنڈس میں پوری طرح سے انٹیگریٹ کر سکیں. تو یہ ہمارے لیے وہ جو فیڈ بیک لوپ والا ایک میکانزم ہے, اس کا یہ ایک بڑا امپورٹنٹ حصہ ہے. بلال صاحب, ایک یہ بتائیں کہ ایک بات یہ کی جاتی ہے کہ یہ جو کرۂ ارض ہے, یہ زمین تو ہزاروں لاکھوں سال سے کئی بار اس طرح کے کلائمیٹ چینج سائیکل سے گزری ہے. کبھی جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں شاید یہاں پہ برف پوش پہاڑ تھے, کبھی یہاں پہ کوئی دریا تھا, جہاں دریا ہے وہاں پہ شاید خشک سالی ہے, جہاں خشک سالی ہے وہاں پہ سمندر تھا. تو یہ تو سائیکل چلتے ہی رہنا ہے, چلتے ہی رہنا ہے. تو یہ آج کا انسان جو ہے, اس نے بس یہ کلائمیٹ چینج کا جو اتنا ایک اپنے سر پہ سوار کر لیا ہے بہت بڑا سٹریس, یہ انڈیو ہے, اور یہ تو اسی طرح چلتا رہے گا. اب ہیٹ اوپر جائے گی تو کبھی پھر کولڈ اوپر جائے گی. اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اس کے اندر کتنی صداقت ہے؟ کوئی اس کانسپیریسی تھیوری کو آپ کیسے دیکھیں؟
نہیں اس میں صداقت ہے، اور یہ بالکل بات ٹھیک ہے. جو کلائمیٹ ریلیٹڈ چینجز ہیں یا وہ تو ہمیشہ سے ہوتی رہی ہیں، اور دنیا کے مختلف حصے جو ہیں مختلف ایٹماسفیرک کنڈیشن سے گزرنے کے بعد ان کی شکل و صورت ہمیشہ سے بدلتی رہی ہے. ابھی جو کام ہوا ہے وہ صرف اور صرف اتنا ہوا ہے کہ وہ جو چینجز ہیں ان میں بڑی تیزی آ گئی ہے، ان کی فریکوینسی بڑی انکریز کر گئی. تو کیا فرق پڑتا ہے؟ سویلائزیشنز اس کے ساتھ اڈیپٹ نہیں کر پاتی ہیں اتنی تیزی کے ساتھ. ٹھیک ہے، اگر میں ایک مثال دوں کہ ہم گرینز استعمال کرتے ہیں یا جو فصلیں جو ہماری ہیں، جو اناج بیسیکلی، تو ظاہر ہے اس کا بھی ایک پورا ایوولوشن کا پروسیس گزرا ہے اور وہ یہاں تک پہنچا، اور ہم نے اپنے آپ کو الائن کیا ان کے ساتھ، اور وہ اپنے آپ کو اڈیپٹ کرتے رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو ڈفرینٹ کراپنگ پروڈکشنز اور جو پیٹرنس ہیں. لیکن اب اس میں تیزی اتنی آ گئی ہے کہ اس میں اب ہیومن سویلائزیشن کو، انسانوں کو یا بایو ڈائیورسٹی کے جو دوسرے ایلیمنٹس ہیں ان کو اس کے ساتھ اڈیپٹ کرنے میں بڑی مشکل پیش آ رہی ہے. اور یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ جو اپنے آپ کو اڈیپٹ نہیں کر پاتا وہ ختم ہو جاتا. تو سپیشیز، یہ ایوولوشن تھیوری کے بڑی مشہور ہے کہ سپیشیز وہ نہیں بچی تھی جو اسٹرانگ تھیں، سپیشیز وہ بچی تھی جو اڈیپٹیبل تھیں. لیکن اگر تبدیلی اتنی تیزی سے آ رہی ہے تو اس میں اڈیپٹیبلٹی کو اپنے اس کے ساتھ الائن کرنا مشکل ہو رہا ہے. تو اس میں یہ اس کا ایک اینگل ہے جس کی وجہ سے یہ ایشو اتنا زیادہ ہائی لائٹ ہو گیا اور ایکچولی ریلیونٹ بھی ہے. اچھا عمیر اور مومل، یہ بتائیں کہ اب الیکشنز آر اراؤنڈ دا کارنر، تو وہ الیکشنز کے اندر کیا کلائمیٹ چینج ایک بکنے والا مینیفیسٹو ایجنڈا آئٹم آپ کو نظر آ رہا ہے؟ کیا کلائمیٹ چینج پہ پولیٹیکل پارٹیز بات کریں گی، نہیں کریں گی، اور اگر کریں گی تو لوگ اس کو سنیں گے، اور کیا یہ ڈیسیجن میکنگ کا ایک امپورٹنٹ فیکٹر آپ کو ہوتا نظر آ رہا ہے؟ سر بیسیکلی یہ ہم نے اس کے اوپر امپوز کرنا ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہم نے اتنی اویئر کرنی پڑے گی، اور لیڈرز کو، پولیٹیکل لیڈرز کو اس کے اپنے پالیسیز میں اس کو لانا چاہیے. جیسے کہ ہم تاریخ دیکھ لیں تو جو بائیڈن جو تھا پریزیڈنٹ آف امریکا، اس کا ہم نے آرٹیکلز وغیرہ میں پڑھا ہے کہ اس کا پورا جو کمپین تھا وہ کلائمیٹ چینج کے اوپر تھا. اور اس کا سر اگر دوسرا سائڈ دیکھ لیں تو اس کے عوام اتنے اویئر تھے کہ جب انہوں نے آواز اٹھایا کہ کلائمیٹ کی جو مسائل اس کو میں ریزالو کروں گا، تو انہوں نے اس کو ووٹ دے دیا. ہاں، لیکن عوام کا اویئر ہونا ضروری ہے. کیا ہماری عوام تیار ہے اس سر؟ وقت؟ تو اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ چونکہ پولیٹیکل پارٹی کے پاس وہ قوت اور وہ طاقت اور وہ لوگ ہوتے ہیں، اس کے پاس وہ کراؤڈ ہوتے ہیں کہ وہ ایزیلی کلائمیٹ پالیسیز بھی اپنے پارٹیز پالیسیز میں، جس طرح کہ ان کے لیبرز ونگ ہے، لائٹ فارمز ہے اینڈ سو آن، یا یوتھ ونگز ہے، اس طرح سے کلائمیٹ کی بھی ایک ونگز بنائے، ان کے اوپر پراپر طریقے سے ان کے جلسے جلوس میں اس کے اوپر بھی پراپر طریقے سے اسپیچ ہو، اور لوگوں کو بلائے، اسپیکرز کو بلائے، اور اس طرح سے اویئرنیس کیجیے گا. جی مومل، آپ اس میں کیا ایڈ کرنا چاہیں گے؟ میں یہی کہوں گی کہ جی بالکل جو پولیٹیکل پارٹیز ہے ان کو اپنے مینیفیسٹو میں یہ چیز تو لانی ہی چاہیے، کیونکہ کلائمیٹ چینج ایک ایسا ایشو ہے جس سے آل اوور دی ورلڈ افیکٹ ہو رہا ہے. لیکن پاکستان میں آپ دیکھیں کہ ہر سال جس طرح سے سیلاب آتے ہیں، تو اگر یہ لوگ اپنے مینیفیسٹو میں انکلوڈ وہ چیز کر بھی لیتے ہیں، جیسے کہ پنجاب کی کچھ بہت ہی زیادہ ولنریبل ڈسٹرکٹس ہے، یا کے پی کے ڈسٹرکٹس ہے، یا گلگت بلتستان کے، تو یہ ان کے لیے بھی ایک ہی فائدہ ہی ہوگا کہ وہ الیکشن میں اس کے تھرو اپنے ووٹرز کو بڑھا سکتے ہیں. اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ ابھی اتنی زیادہ اویئرنیس میں بھی نہیں ہے، لیکن پولیٹیکل پارٹیز کے پاس وہ مینڈیٹ ہوتا ہے، وہ جو بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں پاکستان کی، ان کے ساتھ اتنے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اپنے مینڈیٹ کے تھرو، اپنے جو مینیفیسٹو کے تھرو ان کو ایجوکیٹ بھی کروا سکتے ہیں، ان کو یہ چیز بھی بتا سکتے ہیں کہ یس دس کلائمیٹ چینج از ویری مچ آف اے سیریس ایشو، اس پہ بھی بات ہونی چاہیے، اس پہ بھی کام ہونا چاہیے. تو آئی تھنک یہ بہت ہی ضروری ہے ہمارے پولیٹیکل پارٹیز کے لیے کہ وہ اپنے مینیفیسٹو میں اس چیز کو ضرور انکلوڈ کرے. جی بلال صاحب، آپ کچھ اس میں ایڈ کرنا چاہیں؟ جی ویری مچ آن دا سیم لائنس. جی میرا خیال ہے کہ یہ اب ایک پولیٹیکل ایشو یہ ہے، اور اس کو پولیٹیکل ایجنڈا میں کافی پرومیننٹ اسپیس ایکچولی ملنی چاہیے. اور جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ یوتھ کے لیے یہ بڑا ایک برننگ ایشو ہے اور ہونا بھی چاہیے. تو میرا خیال ہے اویئرنیس آ رہی ہے، ہمیں اس کو اور زیادہ بڑھانے کی ضرورت ہے.
اور اس میں صرف ایک اینگل یہ ہے کہ بعض اوقات یہ اینگل لیا جاتا ہے جی کہ کیونکہ یہاں پہ غربت ہے، یہاں پہ باقی مسائل اتنے زیادہ ہیں. جب کلائمیٹ چینج کی بات کی جاتی ہے تو وہ شاید اتنا زیادہ پرائرٹی ایشو نہیں ہے، لیکن کلائمیٹ چینج وہ باقی سارے، چاہے وہ صحت کے مسائل ہیں، غربت کے ہیں، ہماری ایگریکلچر ییلڈ ہے یا واٹر ہے یا دریاؤں کے جو بہاؤ ہیں وہ چینجز ہو رہے ہیں، تو ان سب چیزوں کو ایڈورسلی امپیکٹ کر رہا ہے. تو اس وجہ سے اور غربت بھی تو اور زیادہ دیکھیں اب جب سیلاب آئے تھے تو کروڑوں لوگ جو ہیں وہ ڈسپلیس ہوئے، مال مویشی گئے، لائف سٹاک گیا، روزگار گیا، تو وہ تو غریب آدمی تو اور زیادہ افیکٹ ہوتا ہے آئی تھنک کلائمیٹ چینج سے اس لحاظ سے دیکھیں. بلال صاحب، عمیر، مومل، تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ. آپ کا شکریہ، آپ نے یہ پوڈ کاسٹ دیکھی، لیکن اصل شکریہ تب ہوگا جب آپ اس پہ کنٹریبیوٹ کریں، کسی بات سے ایگری کرنا چاہیں، ڈس ایگری کرنا چاہیں، کوئی اپنی کہانی ہمیں سنانا چاہیں. آپ کے علاقے میں اس حوالے سے اگر کوئی کام ہو رہا ہے یا آپ کوئی کام کر رہے ہیں، آپ اس پوڈ کاسٹ کا حصہ بننا چاہیں، مور دین ویلکم. آپ ہمیں بتائیے، NDRMF کو کوئی مشورہ دیجیے. اور آج کل کے نوجوان عمیر اور مومل جیسے اور ان جیسے دوسرے ساتھی اس میں جس طرح سے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، اس والے سے اگر آپ کی کوئی انپٹ ہے، مجھے اس کا انتظار رہے گا. خوش رہیں، ملیں گے پھر. خدا حافظ.